دم یہی تو پہنچ گئے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفی علی کیا بات رضا کیا بات رضا کیا بات رضا کیا بات رضا سینے تک مشابہ ایک وہاں سے پاؤں تک حسن سبتین کے جام دیکھے نیما نور کا بولو تیری نسل پاک میں بچا بچا نور کا اینچ کر کے سیدھا ہاتھ اٹھا کے سارے تیری نسل پاک میں بچا بچا نور کا تو ہے سب گھرانا نور بنت نور زوجے نور میں نور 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 بنت نور زوجے نور زوجے نور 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 مطلق کی کنیز اللہ رہ لگنا نور کا کیا بات رضا یا رسول اللہ نعرہ تحقیر نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ سیدوں کے آستانے پر حاضر ہیں سادات کا جھرمٹ ہے اللہ اللہ نبی کا گھرانا یہ گھرانا ورا الورا ہے اس میں حسنین ہے سیدہ ہے اس گھرانے میں مشکل کشا ہے نام لے باہو شاہ زمن کا ہوں بھی کاری میں مولا حسن کا صدقے جاؤں میں ان کی عطا کے دینے والے نے سب کچھ دیا ہے کعبہ عشق کا ہوں نمازی میں ہوں ان کی عنایت سے راضی میری تربت پہ لکھنا نیازی پنجتن کا یہ ادنا گدا ہے ہر سنی اہل بیت کا غلام سیدھا ہاتھ اٹھائے اور کہے کیا بات رضا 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 اس سے چمن جان کرم کی زہرا کلی جس میں حسین اور حسن پھول اللہم صلی علی سیدنا و مولانا وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ و صحبہ و بعد